السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی کان موجودا قبل حدوث الاشیاء یبقى بعد فناء الاشیاء تفرد بالاولیۃ والقدم وبسم کل شیء ما عداه بالفناء والعدم کما قال عز شانہ کل شیء ہالک اللہ وجہہ وکل نفس ذائقۃ الموت وقال کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام سبحان من لا یخفى علیہ اختلاف النیات ولا یعزب عنہ معاصی العباد فی الخلوات سبحان اللہ الذی منہ خلقۃ العباد وإلیہ المعاد فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ نشہد ان لا الہ الا هو الملک الذی لا ینازع فی ملکہ ولا یزاد فی حکمہ یعذب من یشاء بما یشاء کیف یشاء تعذیبہ المسئین عدل وعفوہ وتفضل ونشہد ان محمدا سید المرسلین وخیر المبشرین والمنذرین صلی اللہ علیہ وآلہ الہداۃ المہدیین من رکب سفینتہم نجا واہتدا ومن تخلف عنہا ضل فغرق وہوا. اوصیکم عباد اللہ بالاعتصام بالتقوی فانہ حبل متین وعروۃ وثقہ وبمبادرتکم الموت قبل حلولہ وعداد العمل الصالح قبل نزولہ فانہ وارد واقع نازل لو کنتم فی بروج مشیدہ. اللہ اللہ عباد اللہ فإن کل حی فی الدنیا الى فنا وکل مدۃ فیہا الى انتہا فوا عجبا کیف ہذہ الغفلہ وانما نحن کرب وقوف من ابناء السبیل سیسرب علیہم تبل الرحیل فیرتحلون اما قلیل واسفا الى متى تلك الرخنان في دار بالبلاء محفوظة بالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا يسكن العيش فيها مسموم والأمان فيها معدوم كيف لا تعتبرون وإخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا وفقد جسادهم وعميت أخبارهم مدى طويلا جيران لا يتناسون وأحباء لا يتصابرون وغربتا من بیت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرد غربتنا ومصیبتا ما اسرع الطلب وابعد السفر واقل الزاد وانفسا اذا اسلمنا الحباء الى الملائکة الغلاظ الشداد وحزنا اذ انقطع ذکرنا عن خواطر الحباء والاقرباء وقلت الديدان محاسننا وتصرمت الاعضاء فليبكي الباكون قبل ان لا ينفع البكاء وليستغفرن عن الخطيئات التي تحول بين الامهات والاباء ان احسن الحديث وابلغ الموعظه. ہمارے نوے امام حضرت امام محمد تقی جواد علیہ السلام ارشاد گرامی ہیں. آپ نے فرمایا کہ بھلا اسے کس طرح نقصان ہو سکتا ہے, بھلا وہ کس طرح ضائع اور برباد ہو سکتا ہے جس کا ذمہ دار خدا ہو, وہ کس طریقے سے ضائع ہو سکتا ہے, اسے کیسے نقصان ہو سکتا ہے جس کا ذمہ دار خدا ہو, اور وہ کس طرح بچ سکتا ہے جس کا طلبگار خدا ہو. جو غیر خدا کا ہو جائے گا, اللہ کے علاوہ کسی اور کا ہو جائے گا, جو غیر خدا کا ہو جائے گا تو خدا اسے اسی کے حوالے کر دے گا, اسی کے حوالے. اور جو بغیر علم کے عمل کرے گا اس کا فساد اصلاح سے کہیں زیادہ ہوگا,
فساد مطلب خرابیاں، فساد مطلب برائیاں، جو بغیر علم کے عمل کرے گا اس کی خرابیاں، اس کی برائیاں، اس کا فساد کہیں اس سے زیادہ ہوگا۔ اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے بارہ الہ ہم سب کو معصومین علیہ السلام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا و نبینا و شفیع المذنبین ابی القاسم محمد۔ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اما بعد، فقد قال اللہ الحکیم فی القرآن الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سید المرسلین وشفیع المذنبین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ۔ علی امام المسلمین امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ وعلی سیدت نساء العالمین وبسط خاتم النبیین سیدتنا فاطمہ بنت رسول اللہ صلوات اللہ علیہا۔ وعلى الحسن المجتبى، والحسين الشهيد بكربلا، وعلي بن الحسين، محمد ابن علی، وجعفر ابن محمد، وموسی ابن جعفر، علی ابن موسیٰ، و محمد ابن علی، و علی ابن محمد، و
والحسن ابن علی علیہم الصلاۃ والسلام اللهم صل على مولانا صاحب الزمان